अस्सलाम वालेकुम। टीजे ऑनलाइन की तरफ से तजम्मुल हुसैन एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त जो सिचुएशन जा रही है पाकिस्तान की, खास करके सोशल मीडिया पे, तमाम सियासी वर्कर इस वक्त आपस में गुत्थम गुत्था नजर आ रहे हैं। जितनी भी सियासी पार्टी हैं, खास करके मैं पीटीआई वालों से दरखास्त करता हूं कि मैं समझता हूं कि खान साहब इस वक्त अंदर है, आप इस वक्त तकलीफ में हैं। हमें भी इस बात की तकलीफ है। क्या हमें खान से प्यार नहीं है? हम भी खान से मोहब्बत करते हैं। वो पाकिस्तान की एक सियासी जमात के लीडर हैं, समझ गया। हम जनाब मियां नवाज शरीफ साहब, वो भी पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात के लीडर हैं। आसफ अली जरदारी साहब, वो पाकिस्तान के सदर रह चुके हैं और इस वक्त मौजूदा सदर हैं। ये तमाम सियासी पार्टियां अपनी अपनी जगह ठीक है। मैं समझता हूं कि ये इनको इस वक्त ये हम लोग क्लैश में आ चुके हैं। जिसका जो मुंह में आए वो बात कर रहा है। कोई बंदा ब्लेम दे रहा है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, कोई अदलिया पे इल्जाम तराशी कर रहा है। जो बकवास किसी के मुंह में आती है वो बोलता जा रहा है। खुदारा बस करें, बस करें, बस करें। ये लड़ाई पाकिस्तान की नहीं है। अगर आप सियासी शऊर रखते हैं तो थोड़ा सा बिहाइंड सोचिए। आज से 70 साल तक आप सारी स्क्रीन को सामने रख के फैसला करें, क्या ये इस वक्त की जो लड़ाई है ये हमारी है? क्या कोई आप ये समझते हैं कि ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का रोल है, या किसी अदलिया का रोल है, या किसी सियासी जमात का रोल है? ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान की सियासी पार्टियां, 3 सियासी जमातें जो बड़ी जमातें हैं, ठीक है। उसके बाद पाकिस्तान जो अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, पाकिस्तान का डिफेंस और पाकिस्तान का चीफ सुप्रीम कोर्ट, ये सब पाकिस्तानी हैं और इनको पता है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। कुछ चीजें होती हैं एक बिहाइंड द पिक्चर जो हम आम आदमी को समझ नहीं लगती। हम सिर्फ वही देखते हैं जो हमें सिर्फ नजर आ रहा होता है। आप क्या समझते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मुल्क के हालात का नहीं पता? क्या अदलिया हालात नहीं जानती? अगर ये चीजें इनसे कुछ आप लोग समझ रहे हैं कि ये गलत हो रहा है तो इसके पीछे भी कोई स्टोरी है। अगर आप इस वक्त मौजूदा वर्ल्ड की सियासत को सामने रखकर थोड़ा सा सोचें, आपको पता चल जाएगा इस गेम का ताना बाना कहीं और है। रस्सियां कहीं और से हिलाई जा रही हैं। मुल्क इस वक्त पूरा का पूरा, हमारा खित्ता, ना कि सिर्फ पाकिस्तान, ये यरगमाल हो चुका है उन बड़ी कुव्वतों का जो इस खित्ते को अमन से नहीं देखना चाहते। हम लोगों का कसूर है कि हमारा पाकिस्तान एक मुस्लिम कंट्री है जिसकी वजह से हम पे जरा एक्स्ट्रा दबाव है, ठीक है। आप क्या समझते कि इंडिया पे दबाव नहीं है? वहां पे भी ऐसे ही है जैसे यहां पर हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। ईरान की सूरत हाल देखें, अफगानिस्तान की सूरत हाल देखें। खुदा रा आप दुनिया की सियासत को समझने की कोशिश करें। आपस में गुत्थम होने का कोई फायदा नहीं है। ये हमारे मुल्क का नुकसान है। देखिए आज हम, अगर आप समझते हैं कि ये सियासी पार्टियां या सियासी लीडर जितने भी थे ये करप्ट है, तो कभी आपने ये सोचा कि अगर इन्हीं के हाथ में मुल्क दे देते, अगर पाकिस्तान फिर आर्मी ना होती तो आज आपका उम्र क्या मुल्क बिक नहीं सकता था? ये चीजों को आपको भी सोचना चाहिए। अगर आज हमारा मुल्क अपनी उस जगह पे है जहां ये था, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे अस्करी अदारे का सबसे ज्यादा मेन रोल है। पाकिस्तान की सालमियत इस वक्त महफूज है, पाकिस्तान महफूज है, लेकिन जो हमें क्राइसिस आए हैं ये हमारी गलत प्लानिंग की वजह से या सियासी जमातों के गलत फैसलों की वजह से। ये देखिए, अगर आप समझती हैं कि हम अपनी मर्जी से मुल्क चला सकते हैं, देखिए हमने अकेले पाकिस्तान नहीं चलाना, दुनिया के साथ मिलकर चलना है। तो दुनिया में जो ताकतवर इस वक्त रियासतें हैं वो कभी भी आपको अपने ऊपर हैवी नहीं होने, लेकिन आप सोचिए कि आप क्या हैं।
ہم ایک طاقتور ملک ہے پاکستان، ایک مضبوط ملک ہے پورے مسلم امہ کا. ہمارے اس خطے میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھول ہے کسی بھی اس طاقتور کنٹری کی جو یہ سوچتا ہے کہ ہم پاکستان کو نیچا دکھا دیں گے، ایسا نہیں ہے. ہمیں وقتی طور پر یہ پرابلمز ہے. آپ خود کو کام ڈاؤن کریں، دیکھیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے. دیکھیں اگر انڈیا آج اس صورت میں جا رہا ہے تو ان کی عوام ہے، ان کے جو لوگ ہیں، وہ اپنے ملک میں اس ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں کسی نہ کسی شعبے میں. ہمارے اسٹوڈنٹس، ان کے پاس اتنی وہ سورسی نہیں ہمارے پاس ہے. سمجھیں، ہمارے لوگ کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا ملک ترقی کرے؟ سب یہ عوام چاہتی ہے، لیکن اس وقت ہمیں لڑایا جا رہا ہے. ہمیں خود پہ یہ ایسی گیم ہے جس کو عام آدمی کے لیے سمجھنا بہت زیادہ مشکل ہے. دنیا کی سیاست آج سے آپ 70 سال کی سٹوری دیکھ لیں، یہی کچھ ہوتا ہوا نظر آیا کہ یہ اس کو آپ سمجھ نہیں سکتے. خدا را بس کریں، بس کریں، بس کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 14 اگست 2024 اگر آتا ہے، آپ تہیہ کر لیں کہ ہم نے ایک نیا راستہ لینا ہے. اس راستے کے لیے ہمیں خود کو سیکریفائز کرنا پڑے گا. پاکستان کے لیے ہمیں اپنے کردار کو ادا کرنا پڑے گا. اگر ہم اپنا کردار دیکھیں تو سوشل میڈیا پہ جا کر دیکھیں، خدا کی قسم سوشل میڈیا پہ جب آپ جائیں تو آنسو آپ کے نکل آئیں گے. ایک باشعور شہری کبھی اس کو فیملی کے اندر نہیں دیکھ سکتا. اس وقت لوگ کس راستے سے کہاں پہ جا رہے ہیں. تو خدا را بس کریں، پاکستان کو اس کی حفاظت کریں. پاکستان کی آرمی ہے تو ہم ہیں. میں کوئی پاکستان کی آرمی کے خلاف مت ہوں، ایک ڈکٹیٹر کے خلاف ہوں جو ڈکٹیٹر ہے. شکر الحمدللہ ہمارے ملک میں اس وقت کوئی ماشاء اللہ نہیں ہے، کوئی ڈکٹیٹر کا نظام نہیں ہے. یہ ایک پارلیمانی نظام ہے، کبھی ایک پارٹی آتی ہے، کبھی دوسری پارٹی آتی ہے. اب عسکری اداروں کو پتا ہے کہ دنیا اس وقت کس نیش میں چل رہی ہے. آپ تھوڑا سا غور تو کریں، اپنے دائیں بائیں حالات دیکھیں. اس وقت یہ صورتحال ہے کہ وہی بیماری جو افغانستان میں چلا گئی ہے، اب وہ جو پاکستان کے خلاف بولنا شروع ہوگی. تو اگر ہم آپس میں ہی لڑنا شروع کر دیا تو پھر ہمیں کل کیا کیسے آئے گی. ہمیں اس بات کا آج سوچنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. یہ سب ان سیاسی ریاستوں کا چٹھا بٹا ہے، ان کا کھیل ہے جس میں ہم لوگ بغیر کسی قصور کے ہم لوگ وہ کہتے ہیں نا کہ دو جانوروں کی لڑائی کے اندر ہم آ چکے ہیں. اب یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت دنیا کی جو بڑی بڑی ریاستیں ہیں وہ کون ہے جن کا جو آپس میں کلیش ہے، اس کے درمیان میں ہم آ چکے ہیں. اگر ہم ایک ہی مانتے ہیں تو دوسرا ناراض ہوتا ہے، ہم اگر اس طرف جاتے ہیں تو ہمیں اس طرف ناراض ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی. ملک ایک سیاسی نظام کی طرح چلتا ہے، ایک سیاسی شعور رکھ کے چلتا ہے، نہ کہ اپنی خواہشات کے مطابق. اگر ہمیں 1 2 3 کرنا ہو تو اس میں 1 سیکنڈ لگتا ہے، لیکن کنٹری ایسا نہیں چلتی. کنٹریوں کو چلانے کے لیے ایک تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. پہلے خود اپنے ملک کو ہم کنٹرول کریں، اپنے ملک کو دیکھیں، ہم کام ڈاؤن ہو کہ ہمیں کرنا کیا ہے. میں یہ چاہتا ہوں، میں خود چاہتا ہوں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا را بس کریں. میں ان اداروں کو، ان لوگوں کو، ان آفیسوں کو، ان سب ڈپارٹمنٹ جتنے بھی ہیں، ان سب سے جو پاکستان کو اون کرتے ہیں، ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا را خان صاحب کو باہر نکالے اور ملک کو ایک طرف لے کر آئے. سمجھے، ملک کا نظام ایک سیاسی نظام سے ہی چل سکتا ہے. خان صاحب باہر آئے. میرا خیال ہے کہ 14 اگست 2024 کو آپ اعلان کر دیں کہ خان صاحب 5 سال کی ضمانت پہ باہر آ چکے ہیں اور ان کو نئے الیکشن کروائیں. نئے الیکشن میں ہر پارٹی کو پورا حق ہو اپنی کمپین کرنے کے لیے. ایک دفعہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرا کے ملک کو کسی
ٹریک پر لے کر آئیں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے, یہ آج نہیں تو کل آپ کو ایسا کرنا پڑے گا. میں بار بار میری پچھلی ویڈیو میں بھی ہر وہ ویڈیو کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ اگر آپ نے اس ملک کو بچانا ہے تو آپ خود پہلے اتفاق سے آپ ایک فیصلہ کریں کہ اس میں ملک میں جمہوری نظام کو ہم نے کیسے مضبوط کرنا ہے اور اس کی شروعات ہم نے کہاں سے کرنی ہے. تمام اداروں کو ساتھ لے کر ایک نئی شروعات کریں, ایک نئی جمہوریت کا نیا بنیاد رکھیں. تو آپ لوگوں سے درخواست ہے, پلیز 14 اگست 2024 کو ہمارا ساتھ دیں. تعمیر پاکستان کے لیے, تعمیر پاکستان کی شروعات کریں. تو دیکھیں انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ تعالیٰ اس میں آپ سب کا حامی و ناصر ہو.